पाकिस्तान टेलीविज़न नेशनल के प्रोग्राम प्राइम टाइम अफेयर्स के साथ मैं हूँ माजिबी आबिद। हमने बचपन में अपनी किताबों में क्या पढ़ा? सफाई निस्फ़ ईमान है। और आज भी इस उम्र में भी सफाई और सफाई का पूरा अमल खासी अहमियत का हामिल है। हम अपने आप को साफ़ रखते हैं तो सवाल ये पैदा होता है कि हम जिस जगह पर सांस लेते हैं, जिस जगह रहते हैं, उस जगह को साफ़ क्यों नहीं रखते। इस हवाले से वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने एक इनिशिएटिव लिया है। साफ़ सुथरा पंजाब मुहिम के नाम से एक कैंपेन शुरू की गई है पूरे पंजाब में, और हम इस वक्त मौजूद हैं मुल्तान शहर में, जहाँ पर ये कैंपेन कैसे चल रही है, आवाम का अपनी जगह को साफ़ सुथरा रखने के हवाले से क्या कहना है, और दीगर जो सरकारी इदारे हैं जिसमें मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी टू द टॉप आती है, उसका क्या कहना है, क्या मौक़िफ़ है, कितना काम हो चुका है, कितना काम बाकी रह गया है। इस हवाले से हमारा आज का प्रोग्राम है, तो आइए अपनी आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। जी, हमारे साथ यहाँ पर एक शहरी मौजूद है। हम बात कर रहे हैं साफ़ सुथरा पंजाब मुहिम के हवाले से। क्या कहना चाहेंगे? शहर भर में मुल्तान में एक मुहिम का आगाज़ किया गया, पूरे सूबा जो पंजाब है उसमें इस मुहिम का आगाज़ किया गया है, और ये मुहिम कुछ दिनों में ख़त्म हो जाएगी, लेकिन ये इरादा किया जा रहा है कि इसको जारी रखा जाए, क्योंकि शहर को साफ़ रखना है। अब शहर को साफ़ सिर्फ एक माह के लिए तो नहीं रखा जा सकता, हमेशा रखना चाहिए। इस हवाले से क्या कहेंगे? जी, पूरे पाकिस्तान को साफ़ रखना हमारा फ़र्ज़ है, तो ये हर शहरी पर लाज़िम है कि अपने शहर की सफाई रखें। इससे सफाई से ये होगा कि हम तमाम बीमारियों से बच जाएंगे और पाकिस्तान तरक्की करेगा, हर शहरी तरक्की करेगा। साफ़ सुथरा मुल्क होगा तो ज़्यादा टूरिज़म होगा, तो इस हवाले से मेरी तो यही राय है। बहुत अच्छी बात। आप क्या कहते हैं? सिर्फ मुल्तान शहर में नहीं बल्कि पूरे पंजाब में इस मुहिम का आगाज़ किया गया, पूरा पंजाब साफ़ सुथरा होगा, लेकिन इसमें शहरियों का कितना किरदार है? में शहरी को साफ़ सुथरा माहौल करना चाहिए, जिससे बीमारियां भी कम हो सकती हैं, लोग खुशहाल हो जाएंगे और गंदगी कम हो जाएगी। तो आप वैसे अगर हम आपकी इंडिविजुअली बात करें तो आप इस चीज़ का ख्याल रखते हैं? कुछ खाया तो ऐसे तो नहीं फेंक देते सड़कों पे? नहीं, इंशाल्लाह हम डस्टबिन में फेंकते। एक और शहरी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। हम बात कर रहे हैं सीएम पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने एक इनिशिएटिव लिया है, उनकी हिदायत पर पूरे सूबे में साफ़ सुथरा पंजाब एक मुहिम शुरू की गई है। इसका मकसद और इसका जो मेन जो गोल है वो ये है कि शहरों को साफ़ रखा जाए। इसमें मुख्तलिफ इदारे भी शामिल हैं, अपना किरदार अदा कर रहे हैं। शहरियों को कितना किरदार अदा करने की ज़रूरत है, ये ज़रूर बताइएगा। आई थिंक सो कि अगर सीएम ने ये एक्शन लिया है तो ये पब्लिक का भी बनता है, और लाजमी नहीं कि सीएम ने करना है, हमारा भी इसमें उतना ही राइट है। तो आई थिंक सो ये बहुत अच्छा है, उन्होंने एक्शन लिया है, और हमें भी यही चाहिए कि हम लोग भी इस चीज़ को फॉलो करें, और सबको चाहिए। और मैं तो स्पेशली यहाँ पर लाहौर से आया हूँ ये देखने के लिए। लाहौर में भी अभी काफ़ी माशाल्लाह डेवलपमेंट हो रही है, तो इसी तरह पूरे पाकिस्तान में भी होनी चाहिए, लाजमी नहीं कि पंजाब में हो, पूरे पाकिस्तान में होनी चाहिए। तो हमें फॉलो करना चाहिए, और बहुत अच्छा एक्शन लिया सीएम ने। नहीं, अब तो बेहतर है काफ़ी, यानी कि सफाइयाँ देख रहे हैं आ रही हैं सुबह के टाइम, जो है ना हर कोई काम कर रहा है माशाल्लाह, अब यानी कि बेहतर हो रहा है माशाल्लाह। ठीक है। और इन ये जो वेस्ट डंपिंग साइट्स बनाई गई हैं, प्रॉपर ट्रैश बिन्स रखी गई हैं, ये आवाम के लिए रखी गई हैं, आप क्या समझते हैं किस तरीके से मज़ीद आवाम को? नहीं, मैं देखा जैसे सलमान नईम है, उसने अपनी वर्करों को यानी कि बहुत यानी कि एक्टिव किया हुआ है, रोज़ाना बिना पे सफाई वगैरह यानी कर रहे हैं, तो माशाल्लाह काफ़ी उन्होंने जो है ना काफ़ी यानी कि उन्होंने कितना टन उन्होंने उठाया है, तो चला उन्होंने बताया भी सारा, अब बेहतर है काफ़ी। आजकल के जो नौजवान हैं इनमें इस चीज़ का शऊर अब पैदा हो चुका है। मतलब आप इस इलाके में चले जाएं, नीचे गलियों में अब बेहतरी आ रही है, क्योंकि पहले जब बारिश में आती थी, मेरे ख्याल से मे भी 2015 में ना, फिर हम गलियों में चल ही नहीं सकते थे। जब इदारे अपना काम नहीं कर रहे थे तब शहरियों ने, लड़कों ने, दोस्तों ने मिल के इस निज़ाम को बेहतर किया। अब गलियाँ बेहतर हो गई, बहुत बेहतर हो गई सफाई के निज़ाम से, क्योंकि खुद हर किसी ने अपना जिम्मेवारी ले लिया। अब गलियों में जो लड़के हैं वो उन्होंने एक यूनियन बना रखी है, जैसे हमारे इलाका हो गया, जिस जहाँ हम रहते हैं, वहाँ के हमारी गली में अब बारिश आती है पानी खड़ा नहीं होता, क्योंकि जब इदारे काम नहीं कर रहे थे फिर लड़कों ने काम शुरू कर दिया। अब हमारे नौजवान बाशऊर हो गए हैं, वो खुद अपना निज़ाम बेहतर करने के चक्कर में, बाकी इदारे जहाँ तक देख रहे हैं वो कर रहे हैं, और हमारा भी ये फ़र्ज़ है कि हम इस चीज़ को देखें, बखूब देखें। आप क्या कहना चाहेंगे? इदारे अपना काम कर रहे हैं, मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी है वो अपना काम कर रही है कचरे को प्रॉपर डंप करने के लिए, शहरियों की क्या जिम्मेदारी है? क्या हमारे बच्चों को मालूम है कि कैसे करना है? सिर्फ बच्चों की, जो भाई बोल रहा था, बच्चों की और बड़ों की जिम्मेवारी नहीं है, ये सारों की जिम्मेवारी है। सफाई निस्फ़ ईमान है, सबको चाहिए कि सफाई का ख्याल रखें, और ज़्यादातर जो है हुकूमत को चाहिए वो ख्याल रखें, क्योंकि उसके पास ज़राए हैं, हमारे पास इतना ज़राए नहीं है। हम उतना कर सकते हैं जितना
हम कोशिश करते हैं जितना कर सकते हैं उतना करते हैं। ठीक है, आप क्या कहना चाहेंगे? हुकूमत की जिम्मेदारी से हटके आम आवाम की क्या जिम्मेदारी है? आवाम की तो जिम्मेदारी है कि अपना घर के हिसाब से, गलियों के हिसाब से मतलब काम वगैरह सही करें। कहना चाहेंगे शहरियों की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? एक्चुअली सबसे पहले ये होता है कि हमारा ये फैमिली से ही, घर से ही ये चीज़ शुरू होती है, जो भी परवरिश होती है हमारी। तो वालिदैन को चाहिए कि एक एथिकली बच्चों की परवरिश करनी चाहिए। उसके अलावा ज़ाहिर बात है कि जब तक हम किसी को गाइडलाइन नहीं देंगे तब तक वो उसके ऊपर अमल दरामद नहीं करेंगे। तो इसके लिए हमें चाहिए कि अवेयरनेस करनी चाहिए और हर जगह बोर्ड्स वगैरह भी लगाने चाहिए। और एजुकेशनल सिस्टम में जहाँ हमें तालीम दी जा रही है वहाँ सफाई से रिलेटेड भी इंफॉर्म करना चाहिए। ठीक है, उसमें यह है कि हमारा और सफाई हमारा इस्लाम का भी बड़ा हिस्सा है, मेन रोल प्ले करता है। तो उस हवाले से हमें ये सारे ही रिस्पॉन्सिबिलिटी, खुद ही भी इंसान को शऊर पैदा होगा इससे। तो ये कि सेल्फ अवेयरनेस होनी चाहिए। बिल्कुल थैंक यू सो मच। आप क्या कहना चाहेंगे? शहरियों की क्या जिम्मेदारी है कि हमारे बच्चों को मालूम है कि सफाई जो है निस्फ़ ईमान है? जी जी, देखें बच्चे जो होते हैं ना, मतलब घर से ये परवरिश की, जैसे भाई बता रहे थे, अगर वालिदैन अच्छे होते हैं, सफाई को पसंद करने वाले होते हैं, तो वो बच्चों की अच्छी तरबियत करते हैं कि सफाई का ख्याल किया जाता है। हदीस में भी आता है सफाई जो है निस्फ़ ईमान है। तो देखें जितनी कोशिश की जाएगी, मतलब सफाई होगी, इस तरह हमारा जो माहौल होगा वो भी साफ़ रहेगा। तो मतलब इसके लिए मतलब तलीमी जो निज़ाम होता है उसमें बच्चों को सिखाया जाए, सफाई के लिए ख़ास ख्याल रखा जाए। वैसे सिखाया भी जाता है लेकिन मज़ीद जो है ना उसके लिए मतलब अवेयरनेस देनी चाहिए। और मतलब ठीक है, यानी अवेयरनेस होनी चाहिए। जी जी, और अपने घर से शुरू होता है। घर से शुरू होता है। देखें घर में वही बात की ना, तरबियत वाली बात आ जाती है। अगर बच्चे की तरबियत अच्छी है ना, वो अगर सफाई पसंद है घर वाले माँ बाप, तो उसके बेटे भी वैसे ही होंगे, उनकी वैसी तरबियत करेंगे। जैसे घर में तरबियत होती है बच्चों की, वैसे तरबियत करेंगे, इंशाल्लाह ये निज़ाम चलता रहेगा। ठीक है, ओके। शहरियों की क्या जिम्मेदारी है, इस हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? हुकूमत अगर ये सफाई सुथराई का काम कर रही है तो शहरियों को भी चाहिए कि इसका साथ दें और सफाई सुथराई का ख़ास ख्याल रखें। इससे बीमारियों का ख़त्म हो जाएगा। जी, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम इस वक्त मौजूद हैं मैनेजर ऑपरेशंस मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी अनवारुल हक साहब के पास, और हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से इस मुहिम का जो है वो सारा सिस्टम चल रहा है, अब तक ये मुहिम कहाँ तक पहुँच चुकी है और मुल्तान शहर में कितना काम हो चुका है। इनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अनवार साहब कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? जी बिल्कुल ठीक। अच्छा, हम इस मुहिम के हवाले से बात कर रहे हैं, साफ़ सुथरा पंजाब के हवाले से। और जब भी हम कभी सफाई की बात करते हैं और शहरों की सुथराई के बारे में बात करते हैं तो हम वहाँ के वेस्ट मैनेजमेंट कंपनीज़ को जो है वो देखते हैं और उनका काम देखते हैं और उनसे उनका मौक़िफ़ लेने की कोशिश करते हैं। अनवार साहब, अभी तक इस कैंपेन में कितना काम हो चुका है और कब इसका आगाज़ हुआ था? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसका कैंपेन का बाकायदा आगाज़ 1 मार्च को हुआ था, जो कि ये कैंपेन 1 माह पे मुश्तमिल है, 1 मार्च से 31 मार्च तक। अभी तक इसमें काफ़ी काम हो चुका है। मैक्सिमम जो इसमें स्टार्टअप में आपको बता दूं कैसे था। हमने एक डिप्लॉयमेंट प्लान बनाया था। 68 यूसीज़ को बेसिकली मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी सर्विसेज दे रही है। जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की 68 यूसीज़ में है। उसमें हमने डिप्लॉयमेंट प्लान बनाया था। यूसी वाइज एक टारगेट दिया था, ज़ीरो वेस्ट यूसी करनी थी। हमने डेली बेसिस पे 4 यूसीज़ को सिलेक्ट किया था जिनको ज़ीरो वेस्ट करना था। इसी तरह वाशिंग के कुछ प्लान से मेन रोड्स को वाश करना था, फ्लाई ओवर्स को वाश करना था। इसमें ग्रेव यार्ड्स की क्लीननेस थी, इसमें मसाजिद की वाशिंग थी, क्लीननेस थी। इसमें सराउंडिंग्स ऑफ जो इबादत गाहों की सराउंडिंग्स में स्पेशल फोकस करना था। उसमें हमने देखें आज तक मैक्सिमम वर्क कर लिया। इसमें कोई 58 यूसीज़ हमने आज ज़ीरो वेस्ट कर ली है। इसी तरह हमने कोई 350 के करीब मसाजिद की क्लीननेस और वाशिंग स्पेशल कर ली है। इसमें हम आज तक जो वेस्टेज के हवाले से अगर बात करें तो 18,000 टन वेस्ट हम रिगार्डिंग सुथरा पंजाब मुहिम आज तक इस कैंपेन के दौरान लिफ्ट कर चुके हैं। ठीक है। अच्छा, अगर हम सेपरेटली इस कैंपेन की बात करते हैं, बाकी ऑपरेशंस तो आपके नॉर्मली चल रहे होते हैं, लेकिन अगर हम सेपरेट इस साफ़ सुथरा पंजाब मुहिम की बात करें तो इसके लिए बाकायदा अलग कोई मशीनरी प्रोवाइड की गई है या अलग कोई वर्कर्स आपने जो है वो डिप्यूट किए हों या इस तरीके का कोई सिनेरियो हो, या वही काम चल रहा है वैसे ही नॉर्मली वही मशीनरी है, वही वर्कर्स हैं जो आपने इस मुहिम में भी यूटिलाइज़ किए हैं? जी बेसिकली लकीली इस मुहिम का जैसे स्टार्टअप था तो हमें गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से मशीनरी मिली। कुछ हमने मशीनरी जो प्रोक्योर की थी वो भी एडअप हो गई। उसमें
101 رکشاز تھے, اس میں 80 ہمارے بڑے کنٹینرز تھے, 310 جو تھے ہمارے اسکپس تھے 0.8 میٹرک کی, وہ بھی ڈیفینیٹلی انکلوڈ ہوئے ہیں, تو بڑا اس سے امپیکٹ ہوا ہے. اور اس میں اس کے علاوہ ہماری جو کمیونیکیشن ٹیم ہے وہ اویئرنیس کمپینز چلا رہی ہیں, ساتھ ساتھ اویئر کر رہے ہیں لوگوں کو, اسکولوں میں, مین چوکس پہ, شاپ کیپرز کو ڈور ٹو ڈور جا کے ایون کہ ہم اویئر کر رہے ہیں لوگوں کو. اس میں لوگ بھی ہمارے ساتھ کافی کوآپریٹ کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے اس میں میکسیمم جو ہے ایفرٹس جاری ہیں ہماری بھی, اور لوگوں سے بھی ہماری یہی ریکویسٹ ہے کہ وہ ہم سے اس میں کوآپریٹ کریں, ویسٹ کو اوپن نہ پھینکیں, ویسٹ کوڑے کو شاپر میں ڈال کے رکھیں, یا پھر نزدیکی جو ان کا کنٹینر ہے یا ڈسٹ بن ہے اس میں اس کو ڈمپ کریں. اسی آپ کے توسط سے میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گا تاجر برادری سے بھی کہ وہ جو رات کو جب اپنی شاپ بند کرتے ہیں تو برائے مہربانی اس کو صاف کر کے اس کا ویسٹ باہر رکھ دیا کریں, کیونکہ اس میں ایک ریزن ہے کہ ہمارا جو سٹاف ہے وہ, ہماری ڈیوٹی ٹائمنگ ہے صبح 6 بجے سے 12 بجے تک ماہ رمضان میں, ویسے 6 سے 2 ہوتی ہے عام دنوں میں. اچھا, سٹاف ہمارا 6 بجے آ جاتا ہے مارکیٹس میں, مین روڈز پہ صفائی کرنے کے لیے. 2 گھنٹے ہم مین روڈز اور مارکیٹس کو صفائی کرتے ہیں صبح 6 سے 8 بجے تک. بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ ہمارا سٹاف صبح 6 سے 8 بجے مارکیٹس اور مین روڈز کو صاف کر کے چلا جاتا ہے. اس کے بعد شاپ کیپرز 9 بجے سے 10-11 بجے تک اوپن کرتے ہیں, تو صفائی کرتے ہیں, ویسٹ باہر پھینک دیتے ہیں. ان سے ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ وہ رات کو اگر صاف کر دیں گے, رات کو ویسٹ نکال کے باہر رکھ دیں گے, تو صبح جیسے ہمارا ورکر آئے گا وہ روٹین میں آ جائے گا, وہ صاف کر کے چلا جائے گا, اس سے بھی ہمیں بہت بہتری نظر آئے گی صاف ستھرا رکھنے میں شہر کو. ٹھیک ہے انوار صاحب, سوشل میڈیا کا آپ کو پتہ ہے کہ استعمال بہت کامن ہو چکا ہے اور بہت لازمی بھی ہے. کس طریقے سے سوشل میڈیا کیمپین آپ کی جاری ہے؟ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی کوئی فیس بک پہ جاری ہو کوئی کیمپین, یا ملٹیپل ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں, تو وہاں پر بھی آپ کی کیمپینز جاری ہیں, اور عوام کا آپ کو کیا فیڈ بیک مل رہا ہے؟ جی بالکل, ہمارے سوشل میڈیا پہ بھی اسی طرح کمپین جاری ہیں. ہماری فیس بک پیج ہے, ٹویٹر کا پیج ہے, اور بھی سوشل میڈیا پہ جیسے ریلیونٹ پیجز ہیں, ساروں پہ ہم اس کو دیکھ بھی رہے ہیں. باقاعدہ ڈی سی صاحب کے پیج سے ہمیں بہت ساری کمپلینٹس آتی ہیں, تو ڈی سی صاحب بھی پرسنلی دیکھ رہے ہوتے ہیں, وہ ہمیں فارورڈ بھی کرتے ہیں, اس کو ہم ریزولو بھی کراتے ہیں. اس کا فیڈ بیک بھی ہمیں 90% کمپلینٹس کا فیڈ بیک بہت اچھا ملتا ہے. 10% کوئی کچھ جو جہاں پہ زیادہ ایشوز ہیں, جہاں پہ واسا کا اور ہمارا مکس ایشو ہے, جہاں پہ پانی کھڑا ہوتا ہے, وہ بھی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ان کو بھی سیٹسفائی کیا جائے, اور ہم کرتے ہیں ان کو. ٹھیک ہے, ابھی تک اس مہم میں جتنا کام ہو چکا ہے, آپ نے کیا نوٹ کیا اور آپ کے ورکرز نے کیا نوٹ کیا ہے کہ ملتان کا کون سا ایسا ایریا ہے جس کی صفائی کرنا اور اس کو کلین کرنا, جیسے کہ ابھی آپ زیرو ویسٹ کی بات کر رہے تھے, تو کیا موسٹ چیلنجنگ پارٹ رہا آپ کے ڈپارٹمنٹ کے لیے؟ کوئی ایسا ایریا جہاں پہ بہت آپ کے لیے چیلنجنگ رہا ہو وہاں کی صفائی کرنا؟ جی بالکل, ایک تو جو ہماری بیسیکلی ہیں 68 یوسیز کی جورسڈکشنز, جو ہماری جورسڈکشنز کی باؤنڈری ہے نا, اس باؤنڈری پہ ہمیں چیلنجز آتے رہتے ہیں, کیونکہ وہ آؤٹ آف جورسڈکشن کا ہے بیسیکلی ایریا, لیکن وہ انکلوڈ ہماری اسی میں ہی ہمارے مطلب کمپنی کو ہی ٹیگ کیا جاتا ہے. سوشل میڈیا پہ جو کمپلین آتی ہیں لوگ وہ کمپنی کو ٹیگ کرتے ہیں کہ دیکھیں جی کمپنی نے یہاں پہ کام نہیں کیا, بیسیکلی وہ ہماری حدود نہیں ہے, حدود کا پرابلم ہے. اس کے علاوہ اندرون شہر کیونکہ وہاں پہ نیرو اسٹریٹس ہیں, اس وجہ سے وہاں پہ تھوڑا سا ہرڈلز ہوتی ہیں. پھر وہاں پہ ڈرینز ہیں, اوپن ڈرینز ہیں. دیکھیں اس میں اوپن ڈرینز بھی بیسیکلی ہم کرتے ہیں, لیکن اس میں کیونکہ گلیاں تنگ ہیں تو تھوڑا بہت ہمارا اسٹاف کو نا ہرڈلز آتی ہیں. لیکن الحمدللہ 68 یوسیز میں ہم اپنے الحمدللہ بہترین کارکردگی سے کام کر رہے ہیں. اور اس میں ہم ڈیلی کا آپ دیکھ لیں 700 سے 800 ٹن ویسٹ پر ڈے ہم 68 یوسیز سے کلیکٹ کرتے ہیں, اور اس کو ڈسپوز آف کرتے ہیں لینڈ فل سائٹ پہ. ویسٹ کلیکشن کی جو ہمارا پروسیجر ہے وہ بھی میں آپ کو تھوڑا بریف کر دوں. اس کو ہم نے 2 حصوں میں 2 پارٹس میں ڈیوائڈ کیا ہوا ہے, پرائمری کلیکشن اور سیکنڈری کلیکشن. پرائمری کلیکشن میں تھرو مین پاور ہم ویسٹ کو کلیکٹ کرتے ہیں گلی محلوں سے, اور اس کو ٹیمپریری ٹرانسفر اسٹیشنز پہ اکٹھا کرتے ہیں. وہاں سے ہماری سٹارٹ ہوتی ہے سیکنڈری کلیکشن تھرو ہیوی مشینری. وہاں سے ہم ویسٹ کو لے جاتے ہیں لینڈ فل سائٹ پہ یا ڈمپ سائٹ پہ فار فائنل ڈسپوزل. تو دیکھ لیں اب شہر سے ڈیلی بیسس پہ 700 سے 800 ٹن ویسٹ اکٹھا کر کے شفٹ کرنا الحمدللہ ہماری اچیومنٹ ہے. اور اس مہم کے دوران ہمارے ٹارگٹ اوپر گیا ہے, اس میں ہم 850 تک گئے ہیں پر ڈے ویسٹ ہم نے لفٹ کیا ہے. اس میں ہماری میکسیمم لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ بیسیکلی صرف ڈپارٹمنٹ اگر کہیں کہ ڈپارٹمنٹ نے ہی سارا کام کرنا ہے تو اس میں مشکل ہو جاتی ہے. شہریوں سے پبلک سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اس میں کوآپریٹ کریں.
اچھے سٹیزن ہونے کا ثبوت دیں. جو صفائی ستھرائی کی جو چیزیں ہیں, ریپرز ہیں, جو کھانے پینے کی جو یہ چیزیں ہیں, فروٹس وغیرہ کے چھلکے ہیں, ان کو اوپن نہ پھینکیں برائے مہربانی. شاپر میں ڈال کے نزدیکی ڈسٹ بن میں ڈالیں, یا کہیں ایسے جو ہمارے پوائنٹ بنے ہوتے ہیں کوڑے کے, وہاں پوائنٹ پہ رکھیں. اس سے بہت ہمیں فیور ملے گی ملتان کو صاف. ٹھیک ہے انوار صاحب, سوشل میڈیا کیمپین اپنی جگہ, سوشل میڈیا کا استعمال اپنی جگہ, لیکن کوئی ہیلپ لائن نمبر ہے جو عوام کو آپ بتانا چاہیں تاکہ وہاں پر جتنی بھی شکایات ہیں وہاں پر درج کی جائیں, اور وہ ہیلپ لائن کتنی فعال ہے یہ بھی بتائیے گا. جی الحمدللہ ہماری ہیلپ لائن 1139 پہ آپ کال کر سکتے ہیں. اس پہ الحمدللہ اس کو فیڈ بیک بھی لیا جاتا ہے. 1139 کو ہمارے چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈی سی صاحب پرسنلی خود بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں. بعض اوقات خود کال کر کے چیک کرتے ہیں کہ آیا کہ یہ لوگ کام کر بھی رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. اس لیے ہماری 1139 ہماری ہیلپ لائن نمبر ہے. اس پہ آپ کسی بھی ٹائم کال کر کے کمپلین درج کرا سکتے ہیں, اور فیڈ بیک بھی آپ وہاں سے لے سکتے ہیں. اور باقاعدہ فیڈ بیک ہیلپ لائن والے جو ہمارے اسٹاف ہے وہ خود بھی فیڈ بیک لیتا ہے, اگر آپ کو فیڈ بیک دیتا بھی ہے اس میں. اچھا, اب اویئرنیس کے لیے ابھی تک کیا کیا پروگرامز ارینج کیے جا چکے ہیں ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی طرف سے؟ جی اس میں دیکھیں فرسٹ ڈے جب یہ کمپین سٹارٹ ہوئی تھی تو ہم نے ایک اویئرنیس واک کی تھی, جس میں ڈپٹی کمشنر ملتان, چیف ایگزیکٹو آفیسر, ہمارے بورڈ کے چیئرمین میاں راشد اقبال صاحب نے بھی پارٹیسپیٹ کیا تھا. بروشرز بھی ڈیوائڈ کیے تھے لوگوں میں, اور اس میں ایک اچھا ہمارا واک تھا. اس کے علاوہ دوسری واک ہم نے نیکسٹ ویک میں ایک واک کا ارینج کیا آرٹس کونسل چوک پہ. وہاں پہ سلمان نعیم صاحب جو ڈسٹرکٹ کمیٹی کے چیئرمین ہیں وہ بھی تھے, ڈپٹی کمشنر صاحب بھی تھے, سی پی او صاحب بھی تھے, چیف ایگزیکٹو آفیسر صاحب بھی تھے, اور اسٹیک ہولڈرز بھی تھے. اس میں تاجر برادری کے بھی لوگ تھے. اس میں بھی لوگوں کو بیسیکلی یہ میسج دینا تھا کہ صاف ستھرا ملتان کو ستھرا بنانے میں ہمارا ساتھ دیں. آج کے پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں صاف ستھرا پنجاب مہم کے حوالے سے. اس سے پہلے ہم ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے مینیجر آپریشن سے بات کر رہے تھے, اور اس وقت میں موجود ہوں ایس ایس پی انویسٹیگیشن رانا اشرف صاحب کے پاس. رانا اشرف صاحب کے پاس اس وقت میں موجود ہوں. ان سے ہم بات کریں گے پولیس ڈپارٹمنٹ کی جو پارٹیسپیشن ہے اور پولیس ڈپارٹمنٹ کا جو کردار ہے اس کیمپین میں, وہ کیا ہے, کتنا ہے, اور یہ مہم اور پولیس ڈپارٹمنٹ اور اس کی تمام ورکنگ اس وقت تک کہاں تک پہنچ گئی ہیں. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاف ستھرا پنجاب موجودہ وزیر اعلیٰ کا بیان ہے, اور اس میں جو ہے نا پولیس شانہ بشانہ جو سسٹر ایجنسیز ہیں, ویسٹ مینجمنٹ ہے, ایم ڈی اے ہے, میونسپل کارپوریشنز ہے, اس کے ساتھ ہم ساتھ شامل ہیں. کیونکہ اس وقت اس شہر میں سب سے بڑا مسئلہ انکروچمنٹ کا ہے. انکروچمنٹ ایک پورا جو ہے نا پیرلل مارکیٹنگ ہے. جو شاپس ہیں ان کے آگے جو انکروچمنٹ لگی ہوئی ہے وہ بغیر کرائے کے وہاں سے لاکھوں روپیہ کماتے ہیں اور اپنی مارکیٹنگ کرتے ہیں. ان کو قطعاً یہ پسند نہیں ہے کہ بھی انکروچمنٹ ہٹائی جائیں اور روڈ صاف ہوں اور لوگوں کو فری موومنٹ کا موقع ملے. وہ اس کے بالکل اگینسٹ ہیں. تو جہاں پہ بھی صاف ستھرا پنجاب میں یہ ہمارے ساتھ میونسپل کارپوریشن اور ویسٹ مینجمنٹ جاتی ہیں تو آگے سے وہ رجسٹ کرتے ہیں. اس میں پولیس کی ان کے ساتھ لیزان اور فزیکلی وہاں پریزنس اور ان کو پوری شیلٹر دینا, ان کو سیکیورٹی اور سیفٹی دینا ذمہ داری بنتی ہے, تاکہ یہ جو ویژن ہے اس کو عملی طور پہ اس پہ عمل درآمد کیا جا سکے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ چیلنجز تو آتے ہیں ہر فیلڈ میں, ہر میدان میں, ہر کسی کو چیلنجز درپیش ہوتے ہیں. اس کیمپین میں پولیس ڈپارٹمنٹ کو عوام کی جانب سے کسی چیلنج کا سامنا ہے, اگر ہے تو کس ایکسٹینٹ تک ہے, تجاوزات سے ہٹ کے مزید؟ جب ایکول لیول پہ اور تمام کے لیے ایک جیسی اپرچونیٹیز ہیں کہ تمام کو یہ میسج کنوے ہو گیا ہے کہ چاہے جتنا بھی طاقتور کوئی ہو, جتنا بھی کمزور ہو, تمام کے لیے ایک جیسی اپلیکیشن ہے. اور اس میں صاف ستھرا پنجاب میں انکروچمنٹ تمام کی ہی ہٹائی جائے گی. موسٹلی جو پہلے کنسیپٹ تھا کہ جو بہت بڑا گروپ ہوتا تھا اس کو نہیں چھیڑتے تھے, جو غریب چھوٹے چھوٹے 1 2 3 ریڑھی والے ہوتے تھے ان کو ہٹایا جاتا تھا. اس دفعہ کمپین ایٹ پار ہے اور اس پہ ہم اس میں کامیاب ہیں. اور جتنے سکولز ہیں ان کی ہم نے پارکنگ ٹھیک کرا دی ہے. جتنے ہمارے مارکیٹیں ہیں ان کے آگے جو پیرلل مارکیٹنگ یا انہوں نے اپنے ریڑیاں لگوائی ہوئی تھی یا پٹے لگوائے ہوئے تھے ان کو بائی ڈائلاگ اینڈ نیگوسیشن ہم نے پہلے کنونس کیا ہے, اور وہ اس پہ کنونس ہو گئے ہیں اور وہ ہٹا دی گئی ہیں, جس سے ملتان ایک بہت ہی اچھا سین پیش کر رہا ہے. اور جو روڈ ہیں ہمارے کشادہ ہو گئے ہیں اور کمپین جو ہے نا زور شور سے جاری ہے, اور پولیس ان میں شانہ بشانہ ان تمام ایجنسیز کے ساتھ شامل ہے. ٹھیک ہے,
वन लास्ट क्वेश्चन कि आप इंक्रोचमेंट की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप क्या समझते हैं कि मुल्तान शहर का कौन सा ऐसा पर्टिकुलर एरिया है जो इस इंक्रोचमेंट के हवाले से जहाँ पर बहुत ज़्यादा मसला है और चैलेंजिंग पार्ट रहा हो वो एरिया? सबसे बड़ा चैलेंजिंग पार्ट जो था वो घंटाघर से लेके हुसैना गई वाला था। उसमें अल्हम्दुलिल्लाह पहले साइकिल नहीं गुजरता था, मोटरसाइकिल नहीं गुजरता, अब वहाँ आप गाड़ी पे जा सकते हैं, विज़िट कर सकते हैं और वो मूवमेंट हो गई है। ये एक बहुत बड़ा एक सिंबल है तमाम के लिए कि अगर हुसैना गई का एरिया जो कि चौक पॉइंट था और जो हर वक्त ब्लॉक रहता था वो क्लियर हो सकता है, तो फिर मुल्तान का और कोई ऐसा एरिया नहीं है जो खाली ना कराया जा सके और जहाँ पे जो है ना जो कूड़े के ढेर हैं वो साफ़ नहीं हो सकते या जो वहाँ पे गाड़ियाँ हैं, रेडी हैं, वो हटाई नहीं जा सकती। ठीक है, आप आवाम को क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्योंकि कैंपेन 1 महीने की है लेकिन रवैये जो है वो हमेशा के लिए बदलने चाहिए अगर वो प्रॉब्लमेटिक हैं या प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, तो सोली आवाम के लिए आपका क्या पैगाम होगा? आवाम के लिए तो यही है कि वो तावन करें और वो जहाँ जहाँ ऐसे एरिया है उसको आइडेंटिफाई करें, जो हमारी फ्री हेल्पलाइन है उसमें मैसेज दें और उसके साथ जो हमारे साथ जितने भी वेस्ट मैनेजमेंट, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, MDA और जो बाकी और लोग लगे हुए हैं वो इसको कंटिन्यू रखें, इसको बंद ना करें। 1 माह के लिए नहीं बल्कि राउंड द ईयर इसको कंटिन्यू रहना चाहिए ताकि लोगों को इसकी सहूलत मैसर आ सके। जी, और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम मौजूद हैं चेयरमैन वज़ीर आला मॉनिटरिंग कमेटी सलमान नईम साहब के साथ और हम बात कर रहे हैं साफ़ सुथरा पंजाब मुहिम के हवाले से। इससे कबल हमने बात की मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के मैनेजर ऑपरेशन से और उसके बाद SSP इन्वेस्टिगेशन से, और बात हो रही थी पुलिस की पार्टिसिपेशन की इस मुहिम के दौरान। सलमान नईम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा सलमान साहब, इस कैंपेन के हवाले से बताइएगा जो कि शुरू हुए हुए ऑलमोस्ट मंथ हो चुका है और अभी ये ख़त्म भी होने वाली है। इस सब के दरमियान अभी तक क्या क्या काम हो चुका है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव था मैडम CM का, जब वो चीफ मिनिस्टर का उन्होंने ओथ लिया उसके बाद सबसे पहला उन्होंने जो इनिशिएटिव लिया वो यही सुथरा पंजाब के हवाले से था, निगहबान पैकेज के हवाले से था। मैं समझता हूँ कि सुथरा पंजाब एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसको और कंटिन्यू करना चाहिए और जिस तरह से लोगों के अंदर इसको अप्रिशिएट किया जा रहा है वो भी काबिल तारीफ़ है। और मैं समझता हूँ कि कोई भी कम्युनिटी सिर्फ मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट या बाकी वेस्ट मैनेजमेंट कंपनीज जो रेलिवेंट शहरों में हैं उनके सिर्फ कंट्रीब्यूशन से साफ़ नहीं रह सकते शहर। हमें कम्युनिटी को ये देखना चाहिए, हमें सोसाइटी को देखना चाहिए कि हम लोग खुद इसमें क्या किरदार अदा कर सकते हैं। और मुल्तान की हद तक मैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्राउड से ये कह सकता हूँ कि मुल्तान के शहरियों ने बड़ा इसमें इन्वॉल्वमेंट अपनी ज़ाहिर की। जैसे हमने अवेयरनेस वॉक्स की और रैलीज़ निकाली, पुलिस ने उसमें बड़ा पार्टिसिपेट किया, CPO साहब ने ख़ुद उसमें पार्टिसिपेट किया, तो मैं उनको भी अप्रिशिएट करता हूँ। और हर तबके ने मुल्तान के जो है ना वो इसमें अपना हिस्सा डाला है, अपना रोल प्ले किया है। तो ये इनिशिएटिव सिर्फ एक इनिशिएटिव की हद तक नहीं रहना चाहिए, ये मैं समझता हूँ कि हमें एक रेगुलर कैंपेन चलानी चाहिए अपने शहर में कि हमें अपने शहर को साफ़ रखने के लिए ख़ुद से इंतज़ामात, ख़ुद से जो है ना वो कोशिशें करनी होंगी। और जो वेस्ट मैनेजमेंट ने जो किरदार अदा किया वो भी काबिल तारीफ़ है, मैं उनकी तारीफ़ किए बगैर भी नहीं रहूँगा, क्योंकि उन्होंने भी जिस तरह से हर रोज़ तकरीबन 3 या 4 यूनियन काउंसिल्स वो जिस तरह ज़ीरो वेस्ट करते थे, तो क्या कमाल ज़बरदस्त काम किया उन्होंने। अगर मैं बल्कि CEO साहब से बात करूँगा कि अगर हम इस प्रोजेक्ट को कम अज़ कम मुल्तान की हद तक तो ज़रूर कंटिन्यू करें और इस तरह ज़ीरो वेस्ट अगर यूनियन काउंसिल्स होती रहीं तो बहुत अच्छा रहेगा। मुल्तान के शहरियों को साफ़ सुथरा मुल्तान मिलेगा जो पहले नहीं मिलता था। और इस तरह के ग्राउंड्स, इस तरह के पार्क्स, इस तरह के प्लॉट्स, गलियाँ साफ़ हुई हैं जो पहले कभी गंदगी का ढेर जो है वो नज़र आया करती थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब बहुत बेहतर जो है वो सूरत हाल है जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ। ठीक है। अच्छा मुझे ये बताइएगा कि आपने अभी मेंशन भी किया कि दीगर डिपार्टमेंट्स हैं जो इस मुहिम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। एज ए चेयरमैन इस कमेटी का अभी तक आपका सफ़र कैसा चल रहा है? बहुत ज़बरदस्त। तकरीबन 1 महीने के अंदर यकम मार्च को ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था और अब तक तकरीबन 25,000 टन से ज़्यादा जो है वेस्ट उठाया जा चुका है।
جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ اپریشیٹیبل ہے. اس کے بعد یونین کونسلز اگر 68 یونین کونسلز ہیں ہمارے کارپوریشن میں جو ملتان ویسٹ مینجمنٹ کے انڈر آتی ہیں, اور ٹوٹل 168 ہیں جو پورے ملتان ڈسٹرکٹ میں آتی ہیں. اس میں تقریباً 70% یونین کونسلز کو زیرو ویسٹ کیا گیا. اس کے بعد وال چاکنگ کے حوالے سے میڈم سی ایم کا بڑا زبردست ان کا یہ تھا, ہدایات تھیں کہ اس کو جلد سے جلد کم سے کم ختم کیا جائے. تو یعنی ان کو ختم کیا گیا. تقریباً 70 یونین کونسلز میں زیرو وال چاکنگ کی گئی ہماری طرف سے, یعنی بالکل اس کو منیمائز کیا گیا. اس کے بعد جو ہمارے اس سے بہت ساری چیزیں جڑی ہوئی ہوئی تھیں. فلٹریشن پلانٹس کا سروے تھا, وہ کتنے ٹوٹل ہیں, کتنے فنکشنل ہیں, کتنے نان فنکشنل ہیں, تاکہ گورنمنٹ اس کو بھی باقیوں کو اون کرے. یعنی بہت ساری چیزیں ایسی, یعنی اسٹریٹ لائٹس ہمارے حلقوں میں لگ جاتی ہیں لیکن اس کے بعد ان کی کیئر نہیں کی جاتی, وہ بند ہو جاتی ہیں. اس کے بعد کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا, وہ بھی. اس کے بعد جو سیوریج لائنز کے مین ہولز ہیں وہ کتنے ٹوٹل ہیں, کتنے جو ہے وہ کورڈ ہیں, کتنے ان کورڈ ہیں, یہ سارا ڈیٹا اکٹھا کیا گیا ہے تاکہ آئندہ کوئی بھی حکومت ہو, کوئی بھی وزیر اعلیٰ ہو, اس کے لیے بہت آسان ہو چیزوں کو مینیج کرنا, چیزوں کو بہتر کرنا. اچھا, میں آپ سے یہاں پر یہ بھی مینشن کرنا چاہوں گی اور پوچھنا بھی چاہوں گی کہ سنس یو آر فرام ملتان, تو آپ کو گراؤنڈ لیول پہ تمام ایشوز کا علم ہے جو کہ آپ ایک نیشنل لیول پر پٹ کر سکتے ہیں, آپ اٹھا سکتے ہیں. کچھ ایشوز ایسی بھی ہیں جو ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی ٹیریٹری یا حدود سے باہر ہیں, جہاں پر وہ ان کے ورکرز جو ہیں وہ بہت لمیٹڈ تعداد میں ہیں یا پر ہیں ہی نہیں, تو ان کو کیسے کیٹر کیا جائے گا یا کیسے کیا جا رہا ہے؟ جی, وہ ابھی تک تو جو یونین کونسلز ملتان ویسٹ مینجمنٹ کی جو ڈسٹرکشن سے باہر ہیں وہ ان کو ملتان ڈسٹرکٹ کونسل دیکھ رہی ہے, اور ملتان ڈسٹرکٹ کونسل کا اپنا ایک نظام ہے صفائی کا, اپنا ایک سینیٹری ورکرز ان کے پاس ہیں, اپنے ان کے پاس ٹیم ہے. ہم ملتان ویسٹ مینجمنٹ کی جو ڈسٹرکشن کو بھی بڑھانا چاہ رہے ہیں, اور بلکہ اس میں بہت سارے جو ہے نا وہ سینیٹری ورکرز کی ہمیں کمی کا سامنا ہے پچھلے 5 سال سے. اور پچھلے 5 سال سے کوئی جو ہے نا وہ سینیٹری ورکرز کی جو ہے نا وہ بھرتی نہیں کی گئی, ان کی جو ریکروٹمنٹ ہونے والی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کے لیے یہ بھی ایک ہمارے لیے ایک کرنے والا کام ہے کہ ہم سینیٹری ورکرز کو بھرپور تعداد میں جو ہے وہ بھرتی کریں پہلے تو, اس کے بعد یونین کونسلز کے آبادی کے لحاظ سے ان کو ڈسٹریبیوٹ کریں تاکہ جو بھی ویسٹ ہے وہ پراپر جو ہے وہ ریگولر بیسس پہ جو ہے وہ اس کو ویسٹ کو اٹھاتے رہیں اور ہمارا ملتان صاف ستھرا رہے. تو یہ ایک بہت بڑا کام ہے جو کرنے والا ہے. آئندہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ملتان ویسٹ مینجمنٹ میں سینیٹری ورکرز کی تعداد بھی بڑھائی جائے گی. ٹھیک ہے, ہمیشہ ہم بات کرتے ہیں اگر کوئی اچھا کام ہے, کوئی بھی کام ہے تو چیلنجز آتے ہیں, چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ابھی ملتان کی ٹیریٹری میں رہتے ہوئے اسی ڈسٹرکٹ میں, اسی سٹی میں کون سا ایسا ایریا تھا جہاں کی صفائی آپ سمجھتے ہیں کہ ایک موسٹ چیلنجنگ پارٹ رہی, کہ اس ایریا کو صاف کرنا مشکل رہا؟ دیکھیں, ملتان 2 حصوں میں تقسیم ہے. اگر آپ دیکھیں کہ ریلوے لائن کی دوسری سائڈ پہ اگر آپ جائیں کینٹ والی سائڈ پہ, تو ملتان بہت بہتر حالت میں موجود ہے الحمدللہ, اتنی صفائی کا ایشو نہیں ہے. لیکن اگر ملتان ریلوے لائن کی دوسری سائڈ پہ اگر آپ آئیں تو یہاں پر سیوریج اور ویسٹ مینجمنٹ کا بہت بڑا ایشو ہے, جو کہ اس کے لیے بہت سارے فنڈس درکار ہیں اس کو ٹھیک کرنے کے لیے. تو یہی سب سے بڑا چیلنج ہے کہ ہماری واسا جو ہے اس کو فنڈس ملنے چاہیے بہت سارے, تاکہ وہ اپنے جہاں پر سیوریج لائن نہیں ڈلنے والی ہے وہاں پر, کیونکہ جب سیوریج لائن اگر آپ کی خراب ہے تو ساری صفائی کا نظام آپ کا درم برم ہو گیا. ملتان ویسٹ مینجمنٹ کچھ بھی نہیں کر سکے گی وہاں پر. تو یہ سب سے بڑا چیلنج ملتان کو اگر پرابلم اگر فیس کرنے کو مل رہی ہے تو وہ واسا کا ہے, سیوریج لائن کا ہے, اور گراؤنڈ فیلئر جو ہو جاتے ہیں ان کو ٹائملی ریپیئر کرنے کا ہے. یہ والا سب سے بڑا چیلنج میں سمجھتا ہوں, میں آئندہ آنے والے دنوں میں بھی یہی آئے گا. ٹھیک ہے, اس پورے مہم میں, اس پوری کیمپین میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ابھی 1 مہینے کا جو ٹائم سیٹ کیا گیا, ابھی آپ نے مینشن بھی کیا کہ یہ مزید آگے بھی بڑھنا چاہیے, تو ایسے کوئی امکانات ہیں, کوئی ایسے امکانات ہیں کہ یہ پروجیکٹ جو ہے وہ کنٹینیو ہوگا, آگے بھی رہے گا کچھ منتھس تک, یا پرماننٹ اگر اس پہ کام جو ہے وہ جاری رہنا چاہیے؟ دیکھیں, بہت سارے پروجیکٹ جو ہیں وہ جیسے نگہبان پیکیج ہے, اس کو تو ہم نے اس رمضان کے مہینے کے اندر کلوز کرنا ہے. اس کے بعد پھر جو رمضان بازار ہے آبویسلی انڈرسٹوڈ بات ہے, وہ بھی رمضان کے بعد وہ بھی ختم ہو جائے گا. لیکن جو صاف ستھرا پنجاب کے حوالے سے مہم ہے, جو سڑکوں کے حوالے سے میڈم سی ایم کا انیشیٹو ہے کہ سڑکوں کو جو ہے نا وہ جلد سے جلد ان کی ریہیبلیٹیشن کی جائے, جہاں پر بھی ریپیئر ورک ہونے والا ہے, پیچ ورک ہونے والا ہے وہ ہو. آبویسلی وہ تو لمبا چلے گا, صاف ستھرا پنجاب بھی لمبا چلے گا,
تو سڑکوں کے حوالے سے بھی ایک بڑا درینہ مسئلہ تھا ملتان کے لوگوں کا. ملتان وہاڑی روڈ میں سمجھتا ہوں کہ 10 سال سے ملتان کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ یہ جنوبی پنجاب کا مسئلہ ہے. تو میڈم سی ایم نے بڑا ہی اچھا انیشیٹو لیا ہے کہ 27 ارب کی لاگت سے جو ہے یہ اس کو موٹر وے طرز پر بنایا جائے گا, ڈبل روڈ کیا جائے گا. تو یہ بہت بڑا مسئلہ ملتان سے وہاڑی تک جانے والے لوگوں کو جو ہے یہ جو پہلے فیس کرنا پڑتا تھا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا مسئلہ حل ہونے جا رہا ہے. اسی طرح بہت سارے روڈز ہمارے پنجاب کے, جنوبی پنجاب کے جو بننے والے تھے وہ بنیں گے انشاءاللہ. تو یہ اس پہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ یہ 1 مہینے میں تو کلوز نہیں ہوگی یہ چیزیں, یہ لمبی چلیں گی, لیکن جو رمضان سے ریلیونٹ چیزیں ہیں وہ رمضان میں کلوز ہو جائیں گی. اس پورے عمل میں سوشل میڈیا کا کتنا استعمال کیا جا رہا ہے اویئرنیس ریز کرنے کے لیے عوام میں, اور کس طریقے سے عوام کو کیٹر کیا جا رہا ہے؟ اگر ان کی کوئی کمپلینس ہیں یا ان کے کوئی تحفظات ہیں تو ان کو کس طریقے سے ڈیل کیا جا رہا ہے؟ میں بالکل, کیونکہ میں خود سوشل میڈیا یوزر ہوں اور بہت ساری چیزیں ہم سوشل میڈیا سے سیکھتے ہیں, دیکھتے ہیں, اور خاص طور پہ جو لوگوں کی پرابلمس کی نشاندہی سوشل میڈیا پہ ہوتی ہے شاید وہ کہیں اور نہیں ہو سکتی, کیونکہ ہر کسی کے ہاتھ میں موبائل ہے, ہر کوئی اپنا رائے دے سکتا ہے, ہر کوئی اپنے تاثرات اپنے وہاں پر دے سکتا ہے سوشل میڈیا پر. میں خاص طور پہ ذکر کرنا چاہوں گا ڈپٹی کمشنر ملتان کا, کیونکہ عام طور پہ بیوروکریسی کے جو لوگ ہیں وہ اتنے زیادہ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو نہیں ہوتے, لیکن ہمارے ملتان کے جو ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں وہ بھی سوشل میڈیا پہ بڑے ایکٹیو ہیں, چیزوں کو دیکھتے ہیں خود سے اور بلکہ لوگوں کے خود سے جواب بھی دیتے ہیں. تو سوشل میڈیا کا ایک بہت بڑا کردار ہے. آنے والے دنوں میں تو میں مزید دیکھتا ہوں کہ سوشل میڈیا جو ہے وہ بہت سارے مسائل کی, اگر تھوڑی سی مسائل کی وجہ بنتا ہے تو بہت سارے مسائل کا حل بھی بنتا ہے. تو اگر اس کو پازیٹیولی اگر ہم استعمال کریں تو اس سے اچھی کوئی چیز نہیں ہے, لیکن وہاں پر زیادہ پرابلم آتی ہے جہاں پر یعنی آپ یعنی اس کے لیے تیار نہیں ہوتے ذہنی طور پہ شاید, تو آپ کے ہاتھ میں موبائل دے دیا جاتا ہے تو آپ کسی کو بھی کچھ بھی برا بھلا کہنا شروع ہو جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں نیگیٹو استعمال کی بجائے ہمیں اگر پازیٹیو استعمال کی طرف جائیں تو یہ بہت اچھی چیز ہے. ٹھیک ہے, آپ جانتے ہوں گے, آپ یقیناً جانتے ہوں گے کہ کلائمیٹ چینج اس وقت ایک انٹرنیشنل ایشو ہے, ایک ٹاپک ہے, ہاٹ ٹاپک ہے جو مختلف انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پر اس وقت ڈسکس ہو رہا ہے. اور اس کی ایک بڑی وجہ یہی ہمارے انوائرمنٹل ایشوز ہیں. یہ ہمارے جو انڈسٹری سے نکلنے والا دھواں ہے, اسموک ہے, پھر اسموگ ہے, اور ہمارے جو گاربیج ہے, ویسٹ ہے, اس کی مینجمنٹ, پور مینجمنٹ. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان, جنوبی پنجاب سے بڑھ کے بھی ہم پورے ملک کی بات کرتے ہیں, تو یہ کب تک وہ گولز جو ہیں وہ اچیو کر لے گا جو ہمیں SDGs میں ہم کہتے ہیں نا کہ ہمارا جو کلائمیٹ ہے وہ بہت اس وقت جو ہے وہ پور سچویشن ہے, بہت ڈیوسٹیٹنگ ہے. تو انوائرمنٹل جو پرابلمز ہیں وہ حل ہوں گے جبھی ہمارا جو ویدر کنڈیشنز ہیں, پیٹرنز ہیں, جو ہمارا کلائمیٹ ہے وہ بھی نارمل ہوگا. اس بارے میں آپ کی کیا جو ہے وہ سوچ ہے؟ جی, کلائمیٹ چینج ایک پوری دنیا کا بہت بڑا ایشو ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی بدقسمتی ہے, ہمارے بہت دنیا کلائمیٹ چینج پہ بہت سارا کام کر چکی ہے, ہم سے بہت آگے ہیں, ہم بہت پیچھے ہیں. ہم ہزاروں درخت تو لگا دیتے ہیں لیکن اس کی آبیاری کرنے والا کوئی نہیں ہوتا, اس کی جو ہے نا جناب اس کو اونرشپ اس کی کوئی نہیں لیتا. تو پچھلے دنوں ہمارا جو فارسٹ ڈپارٹمنٹ نے ملتان میں شجرکاری مہم کا آغاز کیا, میں نے اور ڈپٹی کمشنر صاحب نے اس میں پودا لگا کر اس کا آغاز کیا. تو وہاں پر بھی اپنی اسپیچز میں بھی ہم نے اسٹوڈنٹس کو, سینکڑوں اسٹوڈنٹس تھے, وہاں پر یہی کہا کہ ہمیں اس کی خود سے اونرشپ لینی ہوگی, ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہمارے ملک کو اس کی بہت ضرورت ہے. جی, اسی کے ساتھ ہمارے آج کے پروگرام کا ہوا چاہتا ہے اختتام. آج کے پروگرام میں ہم نے عوام سے بھی بات کی صفائی ستھرائی کے حوالے سے, کیونکہ حکومت پنجاب کی ہدایت پر پورے صوبے میں, صوبہ پنجاب میں, اور اس وقت ہم ملتان شہر میں ہیں, اور ہم نے ملتان شہر کی عوام سے بھی بات کی کہ کس طریقے سے اپنی جو جگہ ہے جہاں پر آپ رہتے ہیں, جہاں پر آپ سانس لیتے ہیں, جہاں پر آپ اپنے ارد گرد لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں, اس جگہ کو صاف رکھنا. اس حوالے سے جو ادارے ہیں وہ اپنا کام کر رہے ہیں, لیکن یہ آپ کو اور مجھے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ صفائی کی ہماری زندگیوں میں کتنی اہمیت ہے. اسی کے ساتھ ماجد بن عابد کو اجازت دیجیے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.